الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى سنها ملته وأهل سنته أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين مارو متملي رجا حشر ویل حساب میں جن محبت جان مہدار اتلے انوارا لکھ ہزار پر مارو مجھل ہکڑو آج میلاد النبی ہے کیا سہانا نور
شجر میں مصطفیٰ کا نور ہے سبحان اللہ حمدی صلاۃ خان باد قابل تقریم ذی وقار علماء کرام و خلفاء کرام و حفاظ کرام معزز مہمانان گرامی ائمہ جا پیارا بزرگو دوستو بھائیو الحمدللہ اجو کو ہی بابر پروگرام جیکو ربیع الاول شریف جے استقبال میں سبحان اللہ بزم محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم اے جماعت اصلاح المسلمین جے طرفا اساں جے ہن دوستن جے زیر نگرانی اہتمام کیو ہوا ادا محمد حسن غبول صاحب ادا عبدالوہاب غبول صاحب ادا محمد فاروق غبول صاحب ادا غلام مصطفی سیال صاحب اے محترم جناب ادا اللہ بچایو قبول جج صاحب انن شخصیتن سے شخصیتن دے زیر اہتمام اجو کو ہی بابرکت پروگرام جاری اے ساری مخاب میں خطیب آل سنت برادرم سے مولانا منیر احمد نقشبندی طاہری زید علم جن بہترین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی نورانیت تے گالایو اللہ صحیح سے مولی صاحب جے علم میں حلم میں برکت رحمت فرمائے آمین لفظن دے لا اساں جے برادرم محترم جناب ادا اللہ بچایو جج صاحب جن کے موقع نو ہو پر الحمدللہ استقبال سا گد گد عقیدے تے اساں جے پیارے ادا سائیں بہترین خطاب فرمایا لگو تے جج بھی آئے ان سا گد گد مفکر بھی آ اللہ سی مجھے اواں دی حاضری قبول فرمائے آمین مونا چیز اواں دی خدمت میں چند کلمات میلاد شریف دے ثبوت میں پڑھیاں انن جو ترجمو تشریح او جیکو رب مخان چورایو اواں دی خدمت میں عرض کر سبحان اللہ اواں سجی جماعت کے عرضا تے مدینے جو سائیں فرمایو زینو مجالسکم بالصلاۃ مومنو مسلمانو جڑے ہیڑا پروگرام کیو تے انن کے مونجی صلوات اساں سنگارے وے سبحان اللہ اچو تے وڈا جوان ننڈا سب گڈ جی اڑی صلاۃ مدینے دے سائیں تے موکلو جیکا صلاۃ اساں تواں دے اجو کے ان بابرکت پروگرام جو سنگار بندی بندی سبحان اللہ چو صلی اللہ يا رسول
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة اللہ پاک پنجے حبیب کے فرمائے مجا محبوب یاد کر اوہ جلسو سبحان اللہ میثاق دی ہکڑی معنی وعدو بیا اے ہکڑی معنی اے جلسو محفل کیڑی محفل جن جے ملہان وارو ما رب ہوئے سو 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 جن جی ستارت تو مصطفیٰ فدینے جے میر فرمائی جے میں بدھن وارا مجا سوا لکھ نبی سمورا یا محفل تشیری عالم ارواب عالم ارواح میں بجل ساجا ہکڑو توحید جو مدینے جے سائیں جی رسالت سبحان اللہ جے کو توحید جو جلسو جو سو ہن جلسے خان تمام وڈو سبحان اللہ جے میں اللہ پاک سارا روح گھرایا اللہ پاک انہوں نے روح کا پوچھو الستو بے رب ربکم چھاما تما جو رب نائم سبنی روحن حاکار کئی کالو بلا اسان جا پاک رب تو اسان جو رب آئیں سبحان اللہ بیٹائی صاحب رحمت اللہ ان منظر کے بیان فرمائے ان کلمن جو ترجمہ فرمائے فرمائے تو الستو بے ربکم جدے کن پیو الستو بے ربکم جدے کن پیو آلو بلا بسی تنی تت چلو ہانی پارن ہت پیو وچن گڑی چن سی سبحان اللہ سبحان اللہ واحد جو اچھے دبھائر اچھے ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون رب فرمایو تما حقار کیا تو ماں ماں جو رب آیا خبر پوندی دنیا میں سبحان اللہ جنے اللہ چاہن تے تماں دے متا غم بھی ایندا دکھ بھی ایندا امتحان بھی ایندا بندا امتحان آزمائی شوں جو دسو تو اوتے تماں پیر جھنیو تھا یا نہ کائیں دائم تھی رہو تھا یا نہ ہتے تماں وعدو کیو دنیا میں دسو سندو پیرا وہ جی حضرت بلال بیٹھو جی مجھے محبوب جا اصحاب سگورا بیٹھا یہ جے کے قائم قائم تھی زمانے سا مقابلو کرنا شیطان نفس سا مقابلو کرے اللہ کے حکم نیدہ رب جو فرمائے فلا خوف علیہم ولا ہم یحزنون دنیا میں کو خوف خطرو نہ آخرت میں ہوئے غبیر ایو جو کو جلسو ایو توحید جو جلسو ایو میں سب روح آیا نبی ابھی مومن مسلمان کافر منافق سب آیا پر جو کو رسالت وارو جلسو جو ان جلسے میں اساں کون ہوا ان جلسے میں ہوا سی
توحید والے جلسے میں پانا بھویا سی، رسالت والے جلسے میں اسا کھول ہویا سی، وہ خاص پروگرام ہوئے جن کے ملائے رب جن کی صدارت آمنہ جلال فرمائی، ان جلسے میں جکے جانی ہا جکے بارا تی ہا جکے بدھن وارا ہا شرس بے اللہ جا نبی ہا اللہ ہکڑے ماں رب ساج وائدو کیو لما آتیتکم من کتاب و حکمت، جڑے ماں تواں کے کتاب حکمت دئی دنیا میں روانو فرمائی دس، ثم جاءکم رسول مصدق کل ما معکم، آخر میں سائیں آیو نبی آیا اور دعوت بابا اللہ اکڑوا کلمو پڑھو ہی شے حرام ہی شے حلال وغیرہ وغیرہ انہیں اللہ جی گواہی پر لی پر مانو انہوں نے سوال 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 اللہ دکھوا یہ کو آئے انہوں نے سوال سوال بجوا اللہ ہر حق رمضان شریف جو چند رسی ایکڑے مانو مانڈلی تے اعلان کر بابا چند رسی مولوی صاحب جو اعلان کر مولوی صاحب جو بس کہیں ڈٹھوا چوسی ہو کیبن تے بیٹھا سی اوتے ایکڑے مانو تے چند ڈٹھوا بابا ای اعلان کر پکو سچو گواہ ہو جی پو اعلان وری بے مان جو صحیح اعلان کرے جڑے سبانی روزوا ابا کتاب بس میں بیٹھا سی اوتے کے مانو بے گل اعلان کر اوتے مانو آیا مول صاحب انتظار کرے ہکڑو اڑو مانو آیو جے مولوی صاحب کے چیو تا ہوں مسجد میں بیٹھو آیا ماں ہن دا جنس چنڈ ڈٹھو آہے مسئلو یہ حل کون پہ جو اکھن ڈٹھو شاہد چہرہ نبی دا دل کا جون پہ اللہ آئے ڈٹھو کئی کون ڈٹھو کئی کون اعلان سیدھا جا اللہ پاک پنجے محبوب علی صلاتو والسلام کے موکلو مجا محبوب انن نبی جی بھی ونی تصدیق کر اے تو کھا مانو یہ پوچھدا ابو جہل وارا ابو لہب وارا اواں وچو تا کلمہ پڑھو یا ایہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تفلحوا اللہ کے ڈٹھو آئے یا نا تہاں منو مجھے بھی تصدیق کرو انہیں سبنی نبیوں کی بھی ونی تصدیق کرو اللہ جا محبوب آیا مجھا پیارا مسلمان بھائرو روکے میں جنے اعلان نبور اے اللہ جی توحید بولا
گل کیاں اے کافر ڈوڑی آیا تو اللہ کے ڈٹھوا مجھے حبیب فرمایو ماں نبی سب بھلارا پر ماں انن وانگے نہ ماں اللہ جو معبود آیا رائے تو ربی عز و جل بھی آسن سور ابو جہل مکے عام نبی نہ سمجھ جا خدا جو قسما میرا جواری رات جد سندس پر ماں اللہ کے دسی پہ جا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ مکھے رب پیدا فرمایو جس موری منیر احمد کے بدائے کچھ بھی کو اللہ سے ان وقت بھی غفور الرحیم سبحان اللہ کچھ بھی کو مگر رب قاتل ہو کچھ بھی کو مگر رب رزاق ہو کہ اللہ کی ذات ابدی ہے یہ رب کی صفت سب ازلی ابدی ہے جے وقت کچھ کو نو تنے براد ہو تنے ابراہیم ہو مارے پہ سجو پیارے پہ سجو کھارائے پہ سجو سخی بھی ہوئیو وہ اللہ سے ارادو کہو تما ایڑی ہستی کے پیدا کیا پوری جان پیدا کیا راز کتایا پر کھارائے پہ سجو رحیم تایا پر کہتے رحم کے مارن وارو آیا کہتے مارے جیارن وارو آیا کہتے جیارے سخی آیا کیسا سخاوت کیا عادل آیا کینجی فریاد مجھے انصاف کیا او اللہ پاک پنجے محبوب جے نور مبارک کے پیدا فرمائے مدینے جے نور مجا اللہ سائیں بنی جہانن کے پیدا فرمائے پیدا فرمائے بنی جہانن جو بھاگو اللہ پاک پنجے حبیب جے فرمائے بیٹائی صاحب فرمائے تو توڑے توڑ جہان دی ادا جنی توڑی آئی خاوند خاص خلق محمد مکائی کلموت کریم تے تو چاہی آئی ان مولا کرنت محبوبی ہی اتائی اوے لکھی دنائی کئی سرا سائیں کے سب کے بھئی جہان پیدا تھیا وہ رات کھیو تو رزق پہ ورہائی مجھا دارا عادلہ انصاف کے آئیں ایرے نمونے سا ہی سارا جہان رسول اللہ جے صدقے پیدا تھیا میاں میسر رحمت اللہ علیہ فرمائے خدا مصطفیٰ کے نام پیدا کرے ہاں نجنت ہو جے نبی جتے آیا سچا اللہ پاک نبو جو سبحان اللہ بس کم تھیو
اکھن ڈٹھو شاید ملیو رمضان جي چند ڏسڻ وارو حقيقي شاید ملیو مولوي صاحب اعلان ڪري ڇڏيو هاڻي ماڻهو ڊوڙي اچي صحيح مون به ٻڌو آهي بابا هاڻي ٻڌي ٻڌي ڪوني بس شاهد ملي ويو هاڻي پنهنجون گواهيون پاڻ ۾ رکيو محبوب اچي ويو ان کان پوءِ جيڪو نبوت جي دعويٰ ڪندو اهو پڪو ٿا ۽ پورو آهي الله کي ڏسڻ وارو اچي ويو رب ڪريم ڌري زندہ باد هاني مرزا غلام قادياني جڑا سب پیدا ٿيو سب ڪوڙا سائين تي نبوت ختم اکين ڏٺو چشم ديد گوا خدا جو اچي ويو ڳالهه ختم پيارا مسلمان ڀائرو عرض به ڪم الله پاک پنهنجي نبين کي فرمايو موسى اڄ وائي جو جلسو ہو نبی ویٹھا محبوب صدارت جی کرسی تے اللہ پاک بان یہ محفل معلوم جو اللہ جے حبیب جے اچن جو آمد جو خوشی جو جلسو پہریوں پہریوں رب پان عالم ارواح میں ملہائے سبحان اللہ میلاد جو جلسو کرن اللہ سائیں جی سبحان اللہ یہ مانو ویہارے انہن کے محبوب جو شان سونے محبوب جی ولادت با سعادت اللہ دے حبیب دے اچن جی خوشی جو گالوں سائیں جا موجا سائیں جو ذکر بدھائیں مجھا پیارا یہ اللہ دی سنت سبحان اللہ ان جلسے میں بیہن ملائکن جی نبین جی سنت تا جلسے میں وہی ذکر مصطفیٰ کے بدھن نبین سگورن جی سنت آہے پڑھ بھی اللہ جو حکم رب کریم ہے جلسے جو وعدو ورتو پنجے نبی نے کہا لما آتيتكم من كتاب وحكمة اے نبی او جڏهن ماں توهان کي كتاب ۽ حكمت ڏني دنيا ۾ روانو ڪندس ثم جاءكم تو اوهان جي پٺيان منهنجو محبوب پيو اچي سبحان الله جيڪو اوهان جي تصديق ڪندو ۽ اوهان کي مقام ڪرڻ ڪهڙا لا تؤمنن به ولا تنصرن مجھے محبوب تے ایمان آن جو اے مجھے مصطفیٰ کی مدد سبحان اللہ الحمدللہ اساں جو محفل میں اسٹیج تے تمام انی دنیا تعلیم سا آرستن معزز مہمان ویٹھا اواں بھی ماشاءاللہ ہن ہن دور میں کو بھی ڈھیلو ڈھالو سب کو ہوشیار سب کو ان جی مانی کھائے پیو سب ہوشیار ہے پیارا مسلمان بھائرو اے جبل جا مان جنگ جا مان اساں کا ہوشیار سبحان اللہ سبحان اللہ حجاج بن یوسف جو کون حجاج بن یوسف عراق جو بادشاہ وڈو ظالم تمام وہ ایکڑو مانو جبل جو بکریو بیچاری حجاج بن یوسف بھی گھوڑے تھے چڑھی ہوتا گزرا ان بکرار کے پچھے ابا دے خبر اوا جو بادشاہ کی ہے حجاج بن یوسف ہن ہن کی خبر کہیں تے یو تو حجاج ہن ماگی گاڑیوں کھٹو گال ہے ہیڑو آ ہیڑو آ سالما فضا دی فتنو ہے حجاج پہ بدھ کی گال بدھ مکھے سنانی تو کہ وہ حجاج بن یوسف ماں ہے کہنا بکر والے جو مکھے سنانی دو جن جی مان گٹھ جو سب کو ہوشیار آؤں تو کا پوچھا تو اللہ سائیں پنجے ماں کے موکلو بعد میں نبی نے بھی فرمایا کہ لٹو میں